بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کی خدمت میں تسخیر خلائق کا ایک بڑا خوبصورت نسخہ ہے جو حضرت ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ علیہ نے حضور علیہ السلام سے سیکھا تھا، اور آقا علیہ السلام نے انہیں مراقبے میں یہ تعلیم فرمائی کہ یہ پڑھا کرو۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ میری دکان پر گاہک زیادہ آئیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ میرے گھر میں رزق زیادہ آئے، آپ یہ چاہتے ہیں کہ میرے تمام بچے میرے فرما بردار بن جائے، آپ یہ چاہتے ہیں کہ میرے کاروبار، میری فیکٹری میں خیر اور برکت ہو، میرے گودام کے اندر خیر و برکت ہو۔ ان تمام چیزوں کے لیے آپ عصر کی نماز کے بعد یہ دعا 313 مرتبہ پڑھیں، یا نماز فجر کے بعد اس کو 313 مرتبہ پڑھیں۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے مرشد سے اجازت لیں، اپنے استاد سے بھی اجازت لے سکتے ہیں۔ اس دعا کو حضرت ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ علیہ نے دعائے تسخیر خلائق کہا ہے۔ دنیا کو، تمام دنیا کو زیر کرنے والی یہ دعا ہے۔ آئیں میں آپ کی خدمت میں پڑھ کر سناتا ہوں، اور یہ آپ کو میں نے بتا دیا ہے کہ نماز فجر کے بعد 313 مرتبہ، نماز عصر کے بعد 313 مرتبہ، اور تیسرا جو وقت ہے وہ نماز تہجد کا وقت ہے، جو قبولیت کا وقت ہے۔ آپ نماز تہجد کے بعد بھی اس دعا کو 313 بار پڑھ سکتے ہیں۔ آؤ اب یہ دعا میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون۔ وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون۔ یہ دعا آپ نے 313 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اور اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ میری پیری مریدی نہیں چلتی، میرے آستانے پہ لوگ کم آتے ہیں، تو میری اجازت سے آپ یہ دعا پڑھ کے دیکھیں، انشاءاللہ پھر آپ کی پیری مریدی میں اور آپ کے سلسلے میں کس قدر اضافہ ہوگا۔ اللہ رب العزت میری اور آپ کی حاضری قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔